نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے مباعث کا سلسلہ چل رہا ہے. دستور سہارنپور کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے جس میں من تواضع للہ رفعہ اللہ پر بات چل رہی تھی کہ اس میں ایک تو تواضع کا امر ہے اور دوسرے جو تواضع کی ضد ہے تکبر، اس سے بچنے کا حکم بھی اس میں موجود ہے. پھر اس کا ایک ثمرہ ہے رفعہ اللہ، کہ اللہ اس کو رفعت اور بلندی عطا فرماتا ہے. تو اس پر یہ بات چل رہی تھی، فرمایا کہ میں اس کو مختصر کر کے اس کے مرادف کے ساتھ تعبیر کرتا ہوں، یعنی تذلل کی ممانعت ہے پس حق تعالی کے لیے تواضع اختیار کرنا حسب وعدہ رفعہ اللہ کا موجب عزت اور باعث حرمت اور سبب وقت ہے. رفعہ اللہ اور تواضع لغیر اللہ، یعنی اللہ کے لیے تواضع اختیار کرنا تو رفعت کا، عزت کا، حرمت کا سبب، اور تواضع لغیر اللہ باعث ذلت، موجب ہتک اور بے حرمتی کا سبب ہے، جس کو تذلل سے تعبیر کیا جاتا ہے. البتہ یہاں جہاں شرعی مصلحت ہو وہاں تذلل کی اجازت ہے، کیونکہ وہ فی الحقیقت تذلل نہیں بلکہ صورت تذلل ہے اور حقیقت میں باعث ہے، کیونکہ شرعی مصلحت سے اس میں لوجہ اللہ کی شان موجود ہے. اللہ کے لیے جو کام لوجہ اللہ ہو اس سے ذلت نہیں ہوا کرتی بلکہ خدا کے ہاں عزت بڑھتی ہے، وہ دنیا کچھ بھی کہے. حاصل یہ کہ حدیث میں تواضع استغنا عن غیر اللہ کی ترغیب اور امر ہے، اور تکبر اور تذلل سے تنفیر اور نہیں ہے، بس وہ دونوں مامور بھی ہے اور یہ دونوں منی عن ہے. حاصل کلام یہ ہے کہ جناب رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو تواضع کا امر فرمانا اور تکبر سے نہیں فرمانا مقصود تھا، مگر اس خیال سے کہ کوئی شخص اپنی کج فہمی سے تذلل کو مامور و مرغوب بھی سمجھ لے، للہ کی قید کا اضافہ کیا گیا تاکہ تواضع کا مامور بھی ہونا اور تذلل کا کہ وہ تواضع لغیر اللہ ہے منی عن ہونا ظاہر ہو جائے. اسی طرح صرف استغنا کے امر سے یہ اندیشہ تھا کہ لوگوں کو غلط فہمی نہ ہو کہ کہیں عوام افتخار کو بھی استغنا سمجھنے لگے، تکبر کو بھی استغنا عن غیر اللہ میں داخل کر لیں. اس لیے امر استغنا کے ساتھ امر تواضع کو بھی جمع کر دیا. اور وجہ اس اندیشہ خلط کی ہے یہ ہے کہ اخلاق حمیدہ اوصاف حسنہ بعض دفعہ اخلاق ذمیمہ و خصال رذیلہ سے مشتبہ ہو جاتے ہیں، ملتے جلتے ہو جاتے ہیں. وجہ یہ کہ بعض جگہ دونوں کی صورت یکساں ہوتی ہے، چنانچہ تواضع اور تذلل کی ایک صورت ہے، استغنا اور تکبر بظاہر یکساں نظر آتے ہیں. اسی لیے بعض لوگ تذلل کو تواضع سمجھنے لگتے ہیں، تذلل کو تواضع سمجھنے لگتے ہیں اور تکبر کو استغنا تصور کر لیتے ہیں. اتحاد صوری تغایر ذاتی پر پانی پھیر دیتا ہے، اور اس کا ادنا اثر یہ ہوتا ہے کہ اپنی جانب حسن ظن بڑھتا جاتا ہے، یعنی اپنا معتقد انسان ہوتا جاتا ہے، اور دوسروں کی طرف سے سوئے ظن ترقی پر ہوتا ہے، دوسروں سے بدگمانی اپنے سے نیک گمانی.
اپنے تو تذلل کو تواضع خیال کرتے ہیں اور دوسرے کی تواضع بھی تذلل پر محمول ہوتی ہے، اسی طرح اپنا تکبر و افتخار بھی استغنا عن غیر اللہ معلوم ہوتا ہے اور دوسرے کا استغنا بھی افتخار و تکبر سمجھا جاتا ہے۔ حاصل یہ کہ اخلاق حمیدہ و اخلاق ذمیمہ کو اخلاق حسنہ خیال کر لیا کر لیتا ہے، دوسری غلطی اوروں کے متعلق ہوتی ہے کہ ان امور حسنہ کو امور سیئہ سمجھتا ہے، ان کی حسنات کو سیئات خیال کرتا ہے، حالانکہ غلطی اور خطا کا احتمال وجود دونوں جانب میں مشترک ہے، مگر اس کی کیا وجہ کہ اپنی تو ہر بات بھلی ہو اور دوسروں کی ہر بات بری۔ مثلا بخل و اقتصاد، ان دونوں کی صورت ایک ہے، اس لیے کبھی تو انسان بخل کو میانہ روی و اقتصاد سمجھتا ہے، کبھی اقتصاد اور میانہ روی کو بخل سمجھ لیتا ہے۔ اسی طرح اسراف و سخا میں التباس ہوتا ہے، اس لیے کبھی فضول خرچی اور اسراف کو سخاوت جود تصور کرتا ہے اور کبھی سخا کو اسراف خیال کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کتب تصوف میں احادیث سے اخذ کر کے اس بحث کو مفصلاً مطولاً بیان کیا گیا، مگر باوجود اس قدر تفصیل کے پھر بھی اشتباہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ سو زیادہ وجہ یہ ہے کہ علم اخلاق و معاشرت و تصوف کی کوئی کتاب درس میں داخل نہیں، درسیات کے اندر کوئی داخل نہیں، اور مطالعے کی نوبت بھی کم آتی ہے، نیز محض مطالعے سے حقیقت کا انکشاف بھی نہیں ہوتا، صحبت کی ضرورت ہوتی ہے جس کا اہتمام ہی مفقود ہے۔ اور اگر فرض بھی کر لیا جائے کہ کوئی شخص اپنی ذہانت و ذکاوت سے حقیقت تک پہنچ بھی جائے، مگر پھر اس کو اپنی حالت پر منطبق کرنا یہ بہت مشکل ہے۔ انتباہ کا حال بغیر معلم و مرشد کے نہیں ہو سکتا، بعض اوقات اپنی حالت کے مطابق سخت حیرت ہوتی ہے کہ یہ بخل ہے یا اقتصاد ہے، سخا و جود ہے یا فضول خرچی و اسراف۔ اکثر تو یہی ہوتا ہے کہ اپنی ذات سے حسن ظن کر کے بخل کو اقتصاد سمجھتے ہیں اور اسراف کو سخاوت، کیونکہ ہوائے نفسانی غالب ہے، شہوت کا غلبہ ہے، اتباع نفس محیط ہے، اپنے ساتھ حسن ظن ہے، مگر بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اقتصاد کو بخل سمجھتے ہیں اور سخاوت کو بھی اسراف پر محمول کرتے ہیں۔ تحدیث بن نعمہ کو ریا کہتے ہیں، مگر ایسے لوگ بہت کم ہیں جو اپنی اوصاف حمیدہ کو اخلاق ذمیمہ سمجھیں، زیادہ تو قسم اول ہی کے افراد ہوتے ہیں، باقی سب دوم کے لوگ ہیں کہ اپنے اخلاق حمیدہ کو بھی اخلاق ذمیمہ سمجھتے ہیں۔ وہ ان کی شان میں باری تعالی کا ارشاد ہے، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون۔ ان اصحاب کو اپنے نفس پر کبھی حسن ظن نہیں ہوتا، کبھی اپنے کو متصف بصفات حمیدہ نہیں سمجھتے، ہمیشہ یہ خوف و اندیشہ رہتا ہے کہ شاید کچھ بھی مقبول نہ ہو۔ مگر اس خوف کا بھی ایک درجہ ہے، وہ یہ کہ خوف صرف اتنا ہونا چاہیے کہ جس سے انسان معاصی سے بچ سکے، یہ درجہ تو محمود اور معمور بھی ہے، اور ایک درجہ خوف خشیت کا وہ ہے جو مؤدی الی الیاس ہو جاتا ہے، یعنی جو مایوسی کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ درجہ مذموم و منیعن ہے، یعنی ایسا شخص نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، حج کرتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے، ذکر اللہ میں مشغول رہتا ہے، مگر غلبہ خشیت سے یہ سمجھتا ہے کہ مقبول نہیں۔ ابتدا میں تو صرف خوف کی علامات و امارات اس کے بشرے سے ظاہر ہوتے ہیں، یعنی چہرے سے علامات کو ظاہر ہوتی ہیں، مگر آخر میں یاس کا غلبہ ہو جاتا ہے اور سب کچھ چھوڑ دیتا ہے۔ اس کی ابتدائی حالت تو بظاہر محمود معلوم ہوتی ہے کہ اس کو اپنے نفس سے سوء ظن ہے،
مگر انتہا میں اس کے آثار مضموم ہو جاتے ہیں، اپنے ساتھ سوئے زن بے شک مفید و محمود ہے مگر جب تک اپنی حد میں رہے، جب اپنی حد سے متجاوز ہو جائے گا تو مضموم ہو جائے گا۔ ہر شے میں یہی ضابطہ ہے کہ جب تک اپنی حد اور درجے میں رہے محمود ہے، اور جب متجاوز عن الحد ہوگی تو وہ مضموم ہوگی۔ اس غلو فی الخوف سے ابلیس شیطان کم بخت راہ پاتا ہے، یعنی اس کو راستہ ملتا ہے اور زیادہ بہکانے کا، اور عابد و زاہد سے کہتا ہے کہ جب تیرے اعمال مقبول ہی نہیں اور طاعت عبادت سب مردود ہے تو اس عبادت اور مشقت سے کیا فائدہ، اس اٹھک بیٹھک کا کیا نتیجہ، بھوکے مرنے سے کیا حاصل اور مال دینے سے کیا نفع، سفر سے کیا۔ سو شیطان کے اس مقائد سے رہی سہی آس بھی یاس میں بدل جاتی ہے۔ جب شیطان بہکاتا ہے تو آس امید، یاس مایوسی میں بدل جاتی ہے، اور اس کا انجام تعطل ہوتا ہے کہ اعمال چھوٹنے لگتے ہیں۔ اور اس غلو فی الخوف کے ساتھ ایک اور سبب بھی تعطل کا یاد آ گیا، یعنی جیسے ان لوگوں کو یاس معطل کر دیتی ہے، اسی طرح بعض لوگوں کو غلبہ وہم کی وجہ سے وہ معطل ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ بعض لوگ بیماری و مرض کی حالت میں نماز چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ احتلام کی وجہ سے ناپاک ہیں، اولا کے زوم میں تیمم سے ان کی طہارت ہوتی نہیں کیونکہ بدن بدو غسل کے صرف تیمم سے طہارت میں شک رہتا ہے، پھر تیمم بھی کرنا چاہیے تو مٹی میں شک ہوتا ہے کہ پاک ہے یا ناپاک، حالانکہ بعض آثار کے اعتبار سے پانی سے تیمم بڑا ہوا ہے کیونکہ پانی سے اولاً ظاہر پاک ہوتا ہے اور ثانیاً باطن پاک و صاف ہو جاتا ہے کیونکہ وضو سے خطائیں بھی جاتی رہتی ہیں، ہر ہر عضو کے گناہ نکل جاتے ہیں، اور تیمم میں اولاً بالذات ہی باطن پاک ہوتا ہے اور ثانیاً اعضاء ظاہری سے بھی نجاست حکمیہ دور ہو جاتی ہے کیونکہ مٹی کے استعمال سے اپنی خاکساری مستحضر ہو جاتی ہے، فنا کا منظر سامنے آ جاتا ہے کہ ایک دن ہم مٹی میں مل جائیں گے۔ بس تیمم میں بالذات باطن کی طہارت ہے اور پانی میں بالذات ظاہر کی طہارت ہے، اور باطن ظاہر سے بڑھا ہوا ہے، بس تیمم کی طہارت پر شک کرنا اول نمبر کی نادانی ہے۔ تمام تر وجہ یہ ہے کہ مسائل شرعیہ تو معلوم نہیں، انہیں اپنی عقل و اجتہاد سے کام لیتے ہیں اور احکام جانتے ہیں، وہ ذرہ برابر بھی اپنی رائے سے حس و حرکت نہیں کرتے، کچھ بھی چون و چرا نہیں کرتے۔ حدیث میں تصریح ہے کہ جو شخص قیام پر قادر نہ ہو بیٹھ کر فریضہ صلات کو ادا کرے، جو قعود پر قادر نہ ہو اس اضطجاع میں نماز ادا کرے، اور یہ بھی نہ ہو سکے اشارے سے ادا کرے، غرض اسی حالت میں نماز پڑھ لے جب خدا کا حکم ہے کہ ایسی حالت میں نماز ادا کرو اور ہم اس کے بندے ہیں، پھر شکوک پیدا کرنا اور بے فائدہ شبہات و خلجانات میں پڑھنا کیا معنی، جس کا سبب حماقت کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ بعض لوگ انہی بے بنیاد وہموں کی وجہ سے نماز وغیرہ چھوڑ دیتے ہیں، یہی آثار و ثمرات ہیں تجاوز عن الحد کے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اپنے نفس سے سوئے زن نہ رکھو، اپنے کو بزرگ سمجھو، نہیں، سوئے زن ضرور رکھو مگر اس کی بھی حد ہے، اتنی بدگمانی نہ ہونا چاہیے جو کفران تک مؤدی ہو جائے، وہاں تک پہنچا دے۔ خوف و خشیت بھی ایک صفت محمود ہے مگر اسی شرط سے کہ وہ اپنی حد میں رہے، جیسے تفرید مضر ہے اسی طرح افراد بھی موجب مفاسد ہے۔ جو خوف اپنی حد شرعی سے زیادہ ہوگا وہ واجب الاحتراز اور منی عن ہوگا، یعنی اس سے بچنا ہوگا، اس کی مذمت میں کچھ شبہ نہیں، وہ بے شک قابل الترک ہے۔ خوف محمود کے درجے کی تعین جناب فخر کائنات باعث موجودات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دی، چنانچہ ایک دعا میں فرماتے ہیں،
اسألک من خشیتک ما تحول به بیننا و بین معاصیک، یعنی اے اللہ میں آپ کا اتنا خوف طلب کرتا ہوں جو مجھے معاصی سے روک دے۔ اس قید سے صاف صاف معلوم ہوا کہ خوف اسی درجے تک مطلوب ہے جو ارتکاب معاصی سے مانے ہو، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ خوف کا ہر درجہ مقصود بالذات نہیں، بلکہ خشیت مقصودہ صرف وہ ہے جس سے ترک و آثام و ذنوب پر قادر ہو، اپنے دامن عصمت و عفت کو صغائر و کبائر سے آلودہ نہ ہونے دے اور معصیت سے محفوظ رکھے، اور وہ خوف مقصود نہیں جو یاس پیدا کر دے جس کا اثر بجز تعطل کے کچھ نہیں، بلکہ اس خوف کا ثمرہ کبھی کفر ہو جاتا ہے کہ مایوسی کفر تک پہنچا دیتی ہے، کیونکہ اس سے اولاً یاس پیدا ہوتی ہے، پھر اعمال و طاعات کے فضول ہونے کا خیال آتا ہے کہ پھر عمل کا کیا فائدہ، اور یاس خود کفر ہے۔ حق تعالی کا ارشاد ہے انہ لا ییأس من روح اللہ الا من روح اللہ الا القوم الکافرون، نص صریح ہے کہ یاس کفر ہے۔ یاس کے آثار کا ایک واقعہ یاد آ گیا کہ ایک شخص کانپور، میرے ہم نام کانپور میں وکالت کیا کرتے تھے، فارغ اوقات میں احیاء العلوم بھی دیکھا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ کتاب الخوف کو دیکھا، احیاء العلوم کی کتاب الخوف کو دیکھا تو ان پر تعطل کے آثار ظاہر ہونے لگے کہ حضرت امام نے سوئے خاتمہ کے متعلق ذرا تیز مضمون لکھا ہے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے۔ نیز حضرت امام جس مضمون کو بیان کرتے زوردار الفاظ میں بیان کرتے ہیں، اسی لیے اس کتاب کا مطالعہ عوام کا کام نہیں، محققین کا کام ہے۔ غرض وہ میرے پاس کتاب لائے اور کہا کہ بس اس حالت میں، یعنی مایوسی کتنی آئی، اس حالت میں صوم و صلات سے کیا فائدہ، اور وہ عبارت نکال کر پڑھنا شروع کی، مگر خوف کی وجہ سے ان کے منہ سے الفاظ تک نہیں نکلتے تھے، بالکل حواس باختہ ہو رہے تھے۔ غرض میں نے اس مضمون کی سہل اور نرم الفاظ میں تقریر کی، سن کر بہت خوش ہوئے اور ایک گونا تسلی ہوئی، فرمانے لگے کہ اس مضمون کو تحریر فرما دیجئے تاکہ اس کو مقرر سے کرر دیکھوں اور جو شبہ پیدا ہو اس سے رفع کروں۔ چنانچہ میں نے مختصراً لکھ بھی دیا تھا اور وہ تقریر خاتمہ بالخیر کے نام سے تباہ بھی ہو چکی ہے، اسی مناسبت سے اس کا نام خاتمہ بالخیر رکھا۔ خلاصہ یہ کہ آج کل ہمارے اندر دو غلطیاں ہیں، ایک غلطی کا منشا تو حسن ظن میں غلو ہے، اور دوسری غلطی کا منشا سوئے ظن میں غلو ہے۔ اول غلطی اکثر عوام کو پیش آتی ہے، اس مرض میں اکثر وہی مبتلا ہوتے ہیں، اور دوسری غلطی یعنی سوئے ظن میں غلو میں یہ اکثر خواص اتقیہ کو پیش آتی ہے، اور یہ غلطی اول غلطی سے بدر جہا دشوار اور سخت ہے۔ اس میں اکثر خوف رجا پر مستولی ہو جاتا ہے، پھر اس کے شبہات کا رفع ہونا ایک مشکل اور محتم بشان کام ہو جاتا ہے۔ اس مرض کا مریض اپنی استغنا کو تکبر سمجھتا ہے، اپنی تواضع کو تذلل سمجھتا ہے، اپنے وجود کرم کو اسراف خیال کرتا ہے، اپنی ہر حمیدہ صف خصلت کو زمیمہ پر محمول کرتا ہے۔ یہ سب قصہ شیطان ملعون کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ کمبخت اپنے حملے سے کہیں باز نہیں آتا، اپنی چال سے کہیں نہیں رکتا، ہر شخص کو اس کے رنگ میں مارتا ہے، خواص کو خواص کے رنگ میں مارتا ہے، اور عوام کو عوام کے رنگ میں فریب دیتا ہے، اہل اتقاء کو صورت اتقاء میں اپنے مکر سے زیر کرتا ہے، اور فساق کو صورت فسق میں مغلوب کرتا ہے، اور گو محققین اہل اللہ پر اس کا مکر نہیں چل سکتا، وہ اس کے رگ ریشے سے واقف ہوتے ہیں۔ چنانچہ ارشاد ہے انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، لیکن پھر بھی
یہ اپنی کرنی سے نہیں چوکتا، ہاں اثر ہو یا نہ ہو، یہ کمبخت یہی چاہتا ہے کہ میرے دام فریب سے کوئی فرد بشر نہ نکلے، ہر شخص میرے مکر کا شکار ہو جائے۔ کسی شاعر نے کہا کہ نازک نے تیرے سیدے نچوڑ زمانے، نازک نے تیرے سیدے نچوڑا زمانے میں، تڑپے ہے مرغ قبلہ نما آشیانے میں، دار ہر وار ہر شخص پر کرتا ہے۔ لیکن معصومین و محفوظین حق تعالی کے افعال و انعامات کی وجہ سے محفوظ رہتے ہیں اور اس کے دام تزویر میں نہیں پھنستے، یہ خود بھی جانتا ہے، قطعاً اس کو معلوم ہے کہ معصومین و محفوظین پر میرے اغوا و اضلال کا کچھ اثر نہیں ہوتا، چنانچہ اس نے خود کہا تھا لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، کہ اے رب العالمین تیرے سب بندوں کو بہکاؤں گا اور راہ حق سے دور کروں گا بجز ان کو جو مخلص ہیں، جن کو اخلاص والے ہیں، ان پر میرا وار نہیں چلے گا، جن پر تیرے خاص خاص انعامات ہیں، یعنی ان کو گمراہ نہ کر سکوں گا۔ بس یہ استثناء اثر کے اعتبار سے ہے، یعنی شیطان علیہ اللعنہ کے اغوا و اضلال کا اثر عباد مخلصین پر نہیں ہو سکتا، یہ مطلب نہیں کہ یہ ان کے بہکانے کی کوشش بھی نہیں کرتا، کوشش تو ان پر بھی کرتا ہے مگر ان پر بس نہیں چلتا۔ چنانچہ یہی مطلب ہے حق تعالیٰ کے اس ارشاد کا اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ، کہ اس میں حق تعالیٰ نے کاملین پر سلطان کے غلبے کی نفی کی ہے۔ ارادہ اضلال و سعی کی نفی نہیں کی، ارادہ ان کے گمراہ کرنے کا بھی کرتا ہے مگر اپنا سا منہ لے کر رہ جاتا ہے، اسی لیے اس نے اپنی عزت قائم رکھنے کے لیے پہلے ہی سے استثناء کر دیا تھا کہ تیرے عباد مخلصین کو نہ بہکاؤں گا، اور اس کا یہ کہنا کہ عباد مخلصین کو نہ بہکاؤں گا اس میں بھی ایک قسم کی شیخی ہے، گویا ان پر احسان کر کے اس نے چھوڑ دیا، یہ کمبخت احسان کر کے کس کو چھوڑنے والا تھا، وہ خود اس کے بہکانے میں نہیں آتے، یہ کیا نہ بہکاتا بلکہ اس کو ان کو بہکا ہی نہیں سکتا، یعنی اس کے بہکانے کا ان پر اثر ہی نہیں ہوتا، اور یہی اس کی مراد بھی تھی، ورنہ یہ کمبخت اپنے حملوں سے کہیں باز نہیں رہتا، باوجود یہ کہ انبیاء کی عصمت جانتا ہے مگر اپنی چالوں سے وہاں بھی نہیں چوکا، وہ ناکام رہا مگر ہمت کو ہاتھ سے نہ جانے دیا، مگر خدا تعالی کی حفاظت ہے کہ اہل اللہ کاملین اس کے قابو میں نہیں آتے، البتہ ہم جیسوں پر پوری امید باندھ کر حملے کی ہمت کرتا ہے۔ مثل مشہور ہے کہ ایک شخص کا ہمزاد اس کے تابع تھا، ایک دن وہ جا رہا تھا، سامنے سے ایک قصائی جو اس کا دشمن تھا وہ ملا، اس نے ہمزاد سے کہا کہ اس کو مار ڈال، ہمزاد نے کہا کہ اس کے پاس تو چھریاں ہیں، ہاں یہ بنیا جو مرمروں کا تھیلا لیے جا رہا ہے، کہو تو اس کی گردن مروڑ دوں، اس نے کہا کہ یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں، اصل کام تو چھریوں والے کا ہے کہ جس کے ہاتھ میں چھریاں ہیں اس کو مار ڈال۔ اسی طرح یہ شیطان بھی بنیوں سے یعنی عوام سے نہیں ڈرتا، چھریوں والے سے یعنی خواص اہل اللہ سے ڈرتا ہے، مگر باوجود ڈرنے کے ان کے اغوا و اضلال کی کوشش میں بھی مصروف رہتا ہے، اس میں شک نہیں ہے کہ ہے بڑا بلند ہمت، اس میں شک نہیں ہے کہ ہے بڑا بلند ہمت، باوجود یہ کہ یقیناً و قطعاً جانتا ہے کہ انبیاء کی عصمت میں، اولیاء کی حفاظت میں میرے اغوا کا برائے نام بھی اثر نہیں ہو سکتا، مگر ہمت سے پھر باز نہیں آتا، قصد کرتا ہے وہ منہ کی کھاتا ہے مگر اپنے عزائم پر جمع ہوا ہے، اور اس کی یہ ہمت وہ اپنے متعلق کے اعتبار سے بری اور واجب ترک ہے، لیکن اگر نفس ہمت و عزم کو دیکھا جائے تو اس قابل ہے کہ اس سے سبق لیا جائے اور مصرف کو بدل کر اس سے کام لیا جائے، مگر اس نے اس ہمت کو برے کام پر خرچ کیا، تم نیک کام میں خرچ کرو۔ یہ قصہ مشہور ہے کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے
ایک شخص کو سولی پر چڑھا ہوا دیکھا، فرمایا کہ بھائی یہ کون ہے اور کیا قصہ ہے؟ لوگوں نے کہا کہ جی ایک بڑا نامی گرامی چور ہے، اول مرتبہ گرفتار ہوا تو اس کا ہاتھ کاٹا گیا، پھر باز نہیں آیا، دوبارہ گرفتار ہوا تو پیر کاٹا گیا، پھر بھی چوری کرتا رہا، غرض دست و پا کٹنے کے بعد بھی چوری سے باز نہ آیا تو اس کو سولی کا حکم ہوا اور وار دار پر لٹکا دیا گیا کہ لوگ خوف کریں، اس سے عبرت حاصل کریں۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ آگے بڑھ کر اس کے قدم چوم لیے، حضرت نے آگے بڑھ کر اس کے قدم چوم لیے۔ لوگوں نے کہا کہ حضرت یہ کیا کیا، یہ تو فاسق بدکار اس قابل ہے کہ آپ اس کے پیر چومیں؟ فرمایا کہ میں اس کے فسق کے پیر نہیں چومتا ہوں، میں اس کے فسق کے پیر نہیں چومتا ہوں، بلکہ اس کی ہمت و استقلال کے پیر چومتا ہوں کہ ہاتھ کٹا پیر کٹا، دوسرا ہاتھ کٹا پیر کٹا، کیونکہ چوری سے باز نہیں آیا تو کس چیز پر؟ ایک برے کام پر، لیکن ہمت تھی، استقلال تھا، تو اس کی ہمت و استقلال کے پیر چومتا ہوں کہ جو استقلال اس کو عصیاں و نافرمانی میں تھا، افسوس ہم کو طاعات میں بھی وہ استقلال نصیب نہیں۔ اگر حق تعالی ہم کو طاعات و عبادات میں یہ استقلال عطا فرما دیں تو ہمارا یہ حال ہو جائے، دست از طلب ندارم ناکام من بر آید، یا تن رسد بجانا یا جازتن بر آید۔ اہل اللہ حکیم ہوتے، جو شے اچھی دیکھتے ہیں اسے اختیار کر لیتے ہیں، اور جو بری دیکھتے ہیں اسے چھوڑ دیتے ہیں، اور جو دونوں سے مخلوط ہو اس میں سے اچھی چیز کا انتخاب کر لیتے ہیں، بری سے اجتناب کرتے ہیں۔ غرض اچھی اچھی چیزوں کو خواہ کہیں بھی ہوں حاصل کر لیتے ہیں۔ نہ گویند از سرباز بچہ ہرنے، قضا پندے نہ گیرت صاحب ہوش۔ کتب ادب میں لکھا ہے کہ ایک حکیم نے دعویٰ کیا کہ میں نے ہر چیز سے کوئی نہ کوئی اچھی چیز اخذ کر لی ہے۔ لوگوں نے پوچھا کہ کتے سے آپ نے کیا اچھی چیز اخذ کی؟ کہا کہ اپنے محسن کا احسان بہت مانتا ہے کتا۔ پوچھا کہ بلی سے کیا اخذ کیا؟ کہا کہ شکار کے لیے داؤ خوب لگاتی ہے، اور یہ طبع سلیم اور عقل کامل کا کام ہے کہ حیوانات سے بھی سبق لے لے۔ کسی اور بزرگ سے دریافت کیا گیا کہ یزید کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ فرمایا کہ شاعر اچھا تھا، یزید شاعر اچھا تھا۔ اہل اللہ کی نظر برائی پر جاتی ہی نہیں، ان کے پیش نظر ہمیشہ محاسن ہوتے ہیں، کسی معائب پر خیال بھی نہیں آتا۔ یہ اور بات ہے کہ جس شخص کو کام کرنا ہوتا ہے وہ ہمیشہ محاسن پر نظر رکھتا ہے، معائب پر اس کی نظر نہیں جاتی۔ البتہ جس شخص کو کام نہ ہو وہ بے شک برائیوں کو جانچے گا، برائیوں کو ڈھونڈے گا، قباہے پر نظر ڈالے گا۔ پس ہر شخص کو لازم ہے کہ ہر امر سے عبرت حاصل کرے، ہر بات سے نصیحت نکالے۔ ایک شخص نے خوب کہا کہ جب برا آدمی تمہاری نصیحت و واعظ سے اپنی برائی سے باز نہیں آتا تو تم اپنی بھلائی کو کیوں چھوڑو، تم تو بھلائی کرتے رہو۔ یعنی جب فاسق کو برائی پر اس قدر اصرار ہے تو تم کو نیکی پر اس سے زیادہ اصرار کیوں نہ ہو؟ کہ وہ اپنی ہٹ سے برائی کو نہیں چھوڑ سکتا تو تم بھلائی کس طرح ترک کرتے ہو؟ وہ شیطان کی محبت کو نہیں چھوڑتا، تم رحمان کی محبت کو کس طرح چھوڑتے ہو؟ غرض یہ کہ شیطان کمبخت راہ زنی ضرور کرتا ہے، اور اس میں اس کی ہمت قابل داد ہے، لیکن حق تعالی اپنے خاص بندوں کو اس کے داؤ سے محفوظ رکھتا ہے، مگر یہ پھر بھی راہ زنی سے باز نہیں آتا۔ البتہ راہ زنی مختلف طرق سے ہوتی ہے، عوام کی نظر میں اخلاق حمیدہ کو اخلاق ذمیمہ کر کے دکھاتا ہے، جس کا سبب غلو فی الخشیت ہے۔ اللہ تعالیٰ پہلے دیا تھا۔ الحمدللہ رب العالمین، ولا عاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام علی
اشرف الانبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نستعينك على طاعتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم معه وآله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين.